क्या करोगे तुम उस दिन? क्या करोगे उमर जब पोजीशन ऐसी होगी? उमर रोने लगे और रो के कहते हैं आका, जब वो फरिश्ते मुझे उठाएंगे तो बस इतना बता दें आप कि मेरा और आपका जो रिश्ता यहाँ है, ये रिश्ता उस वक्त होगा या नहीं होगा। यानी मैं गुलाम, आप मेरे आका। ये बताने सरकार, ये गुलामी और आकाई का रिश्ता। तवज्जो हमारी तरफ करिए, इधर देखिए, अल्लाह आपको आबाद रखे। हमने टाइम तो आपका ले लिया है, मगर अब भी हम 10 मिनट लेना चाहते हैं, अगर आपकी इजाजत हो जाए। बावाज़ बुलंद कहते सुभान अल्लाह। पता नहीं चलता ये घंटा कैसे खत्म हो जाता, मुझे तो हैरत होती है यार। माइक पे आते ही घंटा उड़ जाता है। ये घंटा उड़ गया, समझ में नहीं आती घंटा उड़ता कैसे है। बिल्कुल फ्लाई वेरी सून, पता नहीं कैसे उड़ जाता है। घंटा हो गया, तुम कहो तो अब बताओ, हाथ उठा के 10 मिनट और ले लूं? हाथ उठाओ, मैं चलकर कहो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। उमर शुक्रिया। उमर क्या करोगे तुम? तो उमर कहते हैं सरकार ये बता दें आप कि ये गुलामी और आकाई का जो रिश्ता हमारा और आपका है, ये रहेगा या नहीं रहेगा कब्र में? तो मेरे मुस्तफा फरमाते हैं उमर, ये रिश्ता तो यहाँ भी रहेगा, ये रिश्ता कब्र में भी रहेगा, ये रिश्ता हश्र में भी रहेगा, और ये रिश्ता जन्नत में भी रहेगा। तुम मेरे गुलाम में तुम्हारा आका। तो मुस्कुरा के उमर बोले, आंसू पहुंच रही है, और मुस्कुरा के मेरे उमर ने कहा, या रसूल अल्लाह, इदन लौ खासिमहुमा, इदन लौ खासिमहुमा, तब तो या रसूल अल्लाह मैं दोनों का मुकाबला कर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दोनों का मुबारक तुम्हें, हम नबी के गुलाम हैं, कर लेंगे मुकाबला, फिक्र नहीं है, प्रॉब्लम नहीं है। नबी के गुलाम बने रहो और अपने बीच में यहूदियों के दलालों को पहचानते रहो, यहूदियों के एजेंटों को पहचानते रहो। आज इस जंगल में ये मंगल मेरे मदरसे के रूप में अल्लाह तबारक व तआला ने नबी की गुलामी को यहाँ फरोग दे दिया है। सुभान अल्लाह। इससे जुड़े रहो। टाइम ज्यादा हो रहा है इसलिए थोड़ा आगे बढ़ता हूँ। उस दिन के लिए जिस दिन जाओ कब्र में कोई न रहे, सब चाहे खालू आ गया, मामू आ गया, दादा आ गया, नाना आ गया, सब आ गए, अकेले पड़ गए। मेरे आला हजरत फरमाते हैं, हाय गाफिल वो क्या जगह है जहाँ, हाय गाफिल वो क्या जगह है जहाँ 5 जाते हैं, 4 फिरते हैं, 4 आ गए, 1 को छोड़ के आ गए, सब आ गए मगर एक नहीं आया। पहचानो इसे, ये नहीं आया, रो रहा है, आंसू बहा रहा है, एक है अभी कब्रिस्तान में है, ये सब आ गए मगर ये नहीं आ रहा है। जाऊंगा नहीं अम्मा तुझे छोड़ के, नहीं जाऊंगा। ये एक आलिम दीन है, एक हाफिज कुरान है, उस माँ का बेटा है, उसका रख्त जिगर है, उसका नूर नजर है, उसका नख्ल तमन्ना है। बहुत इतराती थी दुनिया में, मेरा हाफिज मेरा मौलवी, मेरा हाफिज मेरा मौलवी, सब चले गए मगर उसका इतराने काम आ गया। मौलवी साहब नहीं जा रहे हैं, सब चले गए। मौलवी साहब आप दीदा होकर, अश्क बहार होकर, आंखों से आंसू लाकर माँ के सरहाने पे बैठ गए और धीरे धीरे पढ़ने लगे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। आ गए फरिश्ते, करख्त आवाज उठाया, बुढ़िया को उठ गई। बुढ़िया दहशत में है, एक घर की दहशत, एक अंधेरे की दहशत, अब ये एक नई दहशत का एक नया बाप खुल गया। आ गए दोनों फरिश्ते, डर गई है। बेटा ऊपर से पुकार रहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह। आलिम है ना, बहुत इतराती थी, मेरा बेटा आलिम, मेरा बेटा मौलवी, मेरा बेटा हाफिज, बोल रहा ला इलाहा इल्लल्लाह। फरिश्ते बोले, बोल मर रब्बुका, कौन है तेरा रब? बेटे की आवाज आई ऊपर से, ला इलाहा इल्लल्लाह। बेटे की आवाज ने सहारा दिया, हाफिज कुरान ने तसल्ली दी, बेटे ने जख्म पे मरहमत दिया। आवाज आई अल्लाह, ये कहती है अंदर रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। एक इम्तिहान का एक पर्चा जनाबे वाला क्रॉस हो गया, गुजर गया पास। तेरा दीन क्या है? कहा जब मेरा खुदा अल्लाह है तो मेरा मजहब इस्लाम है। इनके बारे में क्या कहती थी? इनके बारे में माँ कुंता तक़ुलु फ़ी हाज़ा रजुल, बोल क्या कह रही थी, बोल क्या कह रहे थे इनके बारे में?
اوپر سے بیٹا کہتا تلقین کے طور پر محمد رسولullah. ماں خوشی کے مارے اچھل پڑی قبر میں، فرشتوں کے سامنے بولی ان کے بارے میں پوچھ رہے ہو؟ انہی کے لیے تو جیے تھے، سبحان اللہ، ارے انہی کے لیے جیتے تھے، انہی کے لیے مرے ہیں، انہی کے لیے تو آئے ہیں یہاں. دیدار ہو جائے، ساری زندگی ان کے دیدار کے لیے تڑپے تھے. عالم کہتے تھے آج یہ وظیفہ پڑھ کے سو جا، آج یہ وظیفہ پڑھ کے سو جا، دور کا دیدار ہو جائے گا. نہیں ہوا دیدار، مرے ہیں انہی کے لیے کہ یہاں نہیں ہوا تو وہاں ضرور ہو جائے گا. آج دیدار ہو گیا میرے پیغمبر کا، آج دیدار ہو گیا میرے نبی کا. یہ میرے سر کے تاج ہیں، یہ مصطفیٰ جان رحمت ہیں، یہ شمع وزن ہدایت ہے. اور جناب والا پڑھنا شروع کر دیا، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ. ادھر بیٹا نہ ہٹا، ادھر وہ فرشتے جناب والا خاموش ہو گئے. ادھر ندائی ہاتف غیبی سے 1 منٹ کی بات ہے، 60 سال کی زندگی آج فیل ہو جائے گی، اور 60 سال کی زندگی آج سکسیسفل ہو جائے گی. یا تو کنا جناب والا نیا بیچ مجھار میں پھنس گئی آج، یا جناب والا ساحل نظر آ گیا ناؤ کو. خدا کی قسم لگ گئی کنارے ایک کشتی، ایک حافظ ایک عالم کا کمال. برکتیں یہ ہیں، ان برکتوں کو پہچانو. دنیا چند روز کی ہے، ندائی ہاتف غیبی سے سچ کہہ رہی ہے میری بندی، فرشتوں ہٹ جاؤ. سبحان اللہ، ہو گئے پاس، فرشتوں ہٹو، سچ کہہ رہی ہے میری بندی. اس کے لیے اچھے اچھے گدے ڈالو، اچھے اچھے گدے، ایسے گدے کلپنا نہیں کر سکتے. کتنے فٹ کا گدا لاتے، انچ کا، 3 انچ کا، 6 انچ کا، 8 انچ کا، مرے جا رہے ہیں ان گدوں پہ. وہاں دیکھنا گدے ایسے ایسے اسپرنگ لگے ہوئے ہوں گے کہ کتنے ہی دبا لیو دبے گا ہی نہیں. ایسے اسپرنگ ایسے کھو جاؤ گے گدوں کے اندر. کئی پھٹکے گدے. اللہ نے فرمایا ڈالو، بستر کرو، اس کا بڑھیا والا بستر کرو، اور ایسا بستر کرو اسے آرام رہے، اور جنت کی کھڑکیاں کھول دو. یہاں سے لے کے جنت تک جتنے فاصلے سب ہٹا دو، اور جہاں تک اس کی نظر جا رہی ہے اس نظر کے مطابق جگہ کو کشادہ کر دو. میری بندی نے سچ کہہ دیا ہے. سبحان اللہ. ایسیوں کی ہوائیں آ رہی ہیں. کیسی ایسی؟ 1 ٹن 1.5 ٹن کی ایٹی. ارے کیا 1.5 ٹن لگا رکھا ہے. خدا کی قسم 1.5 ٹن کی اے سی. وہ دیکھو اے سی ہے، سیدھی جنت کی کھڑکیاں کھل چکی ہیں. کس وجہ سے؟ ایک مولانا بنا لیا تھا اس نے، آج تلقین کر دی تھی، اور بے چین دل کو چین مل گیا تھا، قرار مل گیا تھا. میرا مشورہ ہے 4 بیٹے دیے ہو تو انجینئر سب کو بناؤ، ڈاکٹر سب کو بناؤ، ماسٹر سب کو بناؤ، اور خدا کی قسم ہو سکے تو وکاس اور ترقی کے ساتھ آسمانوں کو چھو لو. اس وکاس پہ حصہ تمہارا ہے، علم پہ قبضہ تمہارا ہے. تم ہو وہ جس کے بارے میں نبی نے فرمایا حکمت ضالۃ المومن، حکمت مومن کا گمشدہ مال ہے، حکمت مومن کا گمشدہ مال ہے. ہو سکے تو وکاس کے سارے راہوں کو گھیر لو. اور حضرات محترم گھیرا ہے مسلمانوں نے، آج کیا نہیں ہے مسلمان. اور خاص طور سے میں ان مدرسوں کی بات کرتا ہوں. ان مدرسوں میں پڑھنے والوں کو کتنے لوگ کمزور سمجھ رہے ہیں اور حقیر سمجھ رہے ہیں، کچھ نہیں کروائیں گے، کچھ نہیں کروائیں گے. ان مدرسوں سے پڑھا ہوا آج کے دور میں راشٹرپتی بھی ہے ایک ملک کا، اسی مدرسے کا پڑھا ہوا ہے. اور جناب باقاعدہ مولوی ہے، ایک ملک کا راشٹرپتی ہے، نام لینا نہیں چاہتا. انہی مدرسوں کا پڑھا ہوا جناب والا. ایک دیکھ لو دنیا میں اکلوتا ہے ایسا کہ آج دنیا میں ریکارڈ ہے، جو سیٹھ مر گیا اس کا کرنٹ اکاؤنٹ فوراً مر گیا، کرنٹ اکاؤنٹ مر گیا. ٹاٹا ختم، باٹا ختم، ٹاٹا ختم، کرنٹ اکاؤنٹ ختم، باٹا ختم، کرنٹ اکاؤنٹ ختم، ارلا ختم، برلا ختم، کرنٹ اکاؤنٹ ختم. ایک اکیلا سیٹھ ہے انہی مدرسوں کا، نام ہے عثمان غنی. 1300 سال ہو گئے پردہ فرمائے ہوئے لگ بھگ، مگر آج بھی سعودی عرب کی میونسپلٹی میں اس کا کرنٹ اکاؤنٹ چل رہا ہے سب سے آگے. اور ابھی اس دور میں یو پی ایس سی کا ایگزام انہی مدرسوں کے چھاتروں نے 24 کی تعداد میں نکالا ہے. حافظ میں جا کے دیکھ رہا ہوں، میری ملاقات ہوئی ہے MBBS کر رہے ہیں لالہ لاجپت میڈیکل کالج میں میرٹھ میں. میں گیا تھا تو جناب والا 3 حافظوں سے میری ملاقات تھی جو MBBS کر رہے ہیں. میں مان کر واقعی مان گیا. جس نے قرآن یاد کر لیا اس کی جناب والا کیا پوچھتے ہو، اس کی میموری پاور کا کیا پوچھتے ہو. برکت ہے قرآن کی. ایسا میموری پاور کسی کے پاس نہیں ہے جیسا میموری پاور حافظ قرآن کے پاس ہے. 800 پیج کی کتاب منٹوں سیکنڈوں میں سینوں میں رکھ لیتا ہے. 512 کی GB مانتے ہو یا 212 کی GB؟ کتنے GB مانتے ہو؟